سبحان اللہ. اس کلام کے چند اشعار پیش کر کے اجازت چاہوں گا کہ راوی دیکھ ڈے میرے داتا ڈیرا لایا. داتا نے من نال گج وچ کے بولو سبحان اللہ. او راوی صدقے داتا تو صدقے داتا تو جن لار دوار وسایا. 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 احباب ذی وقار، اب اس ایوان نعت میں میں جس نام کو آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں کسی تعارف کے محتاج نہیں. آفتاب نعت، مہتاب نعت، دنیا نعت کے نیر تابہ تشریف لائیں گے محترم المقام محمد مدثر حمدانی صاحب. آپ کے نعرے کی چھاؤں میں نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے تحقیق، نعرے حیدری، نعرے غوثیہ، جناب محمد مدثر حمدانی صاحب.